अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू कमरान उल हक ऑफिशियल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो इमरान खान साहब की हेल्थ से रिलेटेड है। इमरान खान साहब को जेल में 900 दिन पूरे हो चुके हैं। 900 डेज यानी उनकी जेल के अंदर पूरे हो चुके हैं और उनके हेल्थ के बारे में हमेशा से मुख्तलिफ कंसर्न्स रहे। उनकी फैमिली वालों को भी रहे, उनके एक्सपर्ट जो डॉक्टर्स हैं, उनके अपने जो फिजिशियंस हैं उनको भी रहे, और उनके पॉलिटिकल जो पार्टी है पीटीआई के जो मेंबर्स हैं, वजीर आला, ईच एंड एवरी पर्सन को हमेशा से उसके हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज रहे हैं, क्योंकि हमेशा वो उनकी हेल्थ के बारे में वो कंसर्न रहे हैं। रिसेंटली सोशल मीडिया पे अचानक से ये खबर ब्रेक आउट हुई। असद अली की चैनल है उसके ऊपर उन्होंने ये क्लेम किया कि गवर्नमेंट ने रातों रात इमरान खान को एडियाला से हेल्थ इश्यूज के बेस पे पिम्स मुंतकिल कर दिया, और 20 मिनट ये पिम्स हॉस्पिटल में उनका चेकअप होता रहा। उसके बाद उनको वापस अडियाला ले जाया गया। पहले से हमेशा पाकिस्तान के गवर्नमेंट या पाकिस्तान की जो पावर स्ट्रक्चर होते हैं जो हमेशा से पावर में रहे, चाहे वो पीटीआई, चाहे वो पीएमएलएन है, चाहे वो पीपल पार्टी है, हमेशा से ये रहा है कि वो स्टार्टिंग में कोई भी चीज जो होती है ऑथेंटिक चीज को वो एक्सेप्ट ही नहीं करते। यानी वो उस चीज को कोशिश कर रहे होते हैं कि अवाम के अंदर ही ना चले जाए, कहीं अवाम को वो ओपनली एक्सेप्ट ही नहीं करते किसी भी चीज को कि अवाम को पता ना चले कि कर। लेकिन जब ये खबर ब्रेक आउट हुई तो स्टार्टिंग में अता तारण ने और हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर जो थे मुस्तफ़ा कमाल, उन्होंने भी इस खबर की तरदीद की, कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन बाद में जब न्यूज़ फैल गई और जब ये दिन का पता चला कि 24 जनवरी रात के टाइम इमरान खान साहब को अडियाला जेल से निकाल के पिम्स हॉस्पिटल लाया गया था, तो फिर अता तारर ने, जो हमारे वजीर इत्तलात है, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को लाया गया था, उसके आई इन्फेक्शन था और जिसकी वजह से उसको हॉस्पिटल लेके आया गया। अब इमरान खान के आय का क्या मसला है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इमरान खान साहब को पहले से ये आय की बहुत ज्यादा यानी एक किस्म की इन्फेक्शन हमेशा से रही। उसको कहा जाता है CRVO। CRVO का मतलब है सेंट्रल रेटिनल वेन ओक्लूजन। ये जो बीमारी है वो अक्सर उस वक्त हो जाती है जब हमारा जो आय की तरफ खून लेके हमारी जो रग आती है, उसके खून जो है वो ब्लड जो है प्रॉपरली आई के हमारे जो रेटिना है उधर तक ना पहुंचे तो ये इन्फेक्शन हो जाता है। यानी इसका मतलब होता है कि अगर वो रग बंद हुई है, और इसके रीजन ये होते हैं कि मोस्टली जो इसके रीजन होते हैं वो या तो डायबिटीज होते हैं, और फिर या हाई ब्लड प्रेशर होता है, बीपी के हाई होने की वजह से होता है, और डिफरेंट कुछ और यानी मेडिकल इश्यूज की वजह से भी ये पॉसिबल होता है। लेकिन इसकी इलाज क्या होता है, इसके लिए या तो डायरेक्टली इंजेक्शंस लगाए जाते हैं आंख के अंदर, या फिर स्टीरॉयड के इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, या फिर उसको ऑपरेट किया जाता है। तो जो लोगों का कंसर्न जो है, जब ये खबर फैल गई तो पीटीआई की सीएम जो सोहेल अफरीदी साहब थे वो अडियाला जेल के सामने थे, तो वहां से उन्होंने डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट के आगे गए, और सुप्रीम कोर्ट के आगे जाके उन्होंने धरने दिया, और वो वहां पर उन्होंने ये बात रखी कि हमें जल्द से जल्द इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए। क्योंकि ये जो हम जो उसका लोगों का जो इस इशू का सबसे ज्यादा बड़ा होने का वजह ये है कि पिम्स हॉस्पिटल के अंदर यानी पीटीआई के मुताबिक वहां पर कोई रेटिनल यानी स्पेशलिस्ट नहीं है, आई स्पेशलिस्ट कोई डिपार्टमेंट नहीं है। तो इसकी वजह से वो लोग कंसर्न है कि कैसे पॉसिबल है कि जहां पर आई स्पेशलिस्ट ही मौजूद ना हो, वो कैसे यानी इमरान खान साहब का चेकअप कर सकते हैं। अब अगर हम लोग बात करें तो सियासत अपनी जगह पर है, यानी सियासत हर यानी पार्टी ने की होती है। पाकिस्तान के अंदर हमेशा से ये रोल रहा है कि सियासत, पॉलिटिक्स जो है हर बात पे पाकिस्तान में की जाती है, चाहे वो रिलीजन हो, चाहे वो सेक्युलरिज्म के इश्यूज हो, चाहे वो जबान के बेस पे हो, चाहे वो किसी भी तरीके से, यानी पाकिस्तान के जो पॉलिटिशियंस है हमेशा से पॉलिटिक्स करते हैं। चाहे जितनी भी तबाही हो जाए उसके ऊपर भी, अगर केपीके में हुआ तो वो पीएमएलएन वाले उसके ऊपर पॉलिटिक्स करेंगे, पंजाब में हुआ तो पीटीआई वाले, हमेशा से पॉलिटिक्स रही है। पाकिस्तान में दूसरा ये कानून के मुताबिक यहाँ पर कोई एज सच वो तो नहीं है कि यानी स्पेसिफिक चीजें नहीं है या एक पर्टिकुलर कानून नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान वो जंगल वाली बात है कि जब चाहे जैसा चाहे कुछ भी पॉसिबल है।
ایک مجرم جو ہے وہ پرائم منسٹر بن سکتا ہے، ایک پرائم منسٹر جو ہے وہ مجرم بھی بن سکتا ہے، غدار بھی بن سکتا ہے، کچھ بھی پاسبل ہے کسی بھی وقت. جیسے کہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو زرداری کو 12 سال جیل کی سزا ہوئی، وہ آگے صدر بن گئے. بھٹو جو ہمارے ہیرو ایک ٹائم پیریڈ میں ہیرو ہوا کرتا تھا، دوسرے ٹائم پیریڈ میں اس کو پھانسی ہو گئی. نواز شریف کو جیل سے پاکستان کا پرائم منسٹر بنایا گیا، پھر پورے ملک سے نکال دیا گیا، ایگزائل کے اندر چلا گیا، پھر وہاں سے واپس آئے، واپس وہ پرائم منسٹر بنے، واپس اس کو نکال دیا گیا. اسی طرح عمران خان کو بھی پہلے وہ پرائم منسٹر تھے، وہ دوبارہ سے اس کو ہٹا دیا گیا اور وہ آج جیل میں ہے. تقریباً 2 سال سے زیادہ کا عرصہ ہوا کہ 900 دن جو ہے وہ پورے ہو چکے ہیں جیل کے اندر. اور اب ان کے اوپر جو یہ کیے جاتے ہیں یعنی پولیٹکس کی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ نہ کہ ان کے جو بیسک ہیومن رائٹس جو ہیں، ہر انسان کی جو بیسک ہیومن رائٹس ہیں، جن میں آپ کو جیل کے اندر فیملی کی وزٹ ہوتے ہیں، اس کے میڈیکل پرابلمس کے جو ایشوز ہوتے ہیں، یہ تو اسپیشل یعنی وہ ہوتے ہیں جو کلاسز ہوتے ہیں جن کے اندر یعنی جیل کے اندر جو فیسلٹیز پرووائڈ کیے جاتے ہیں ایسے لوگوں کو، ان میں سے سب سے زیادہ یعنی ان کے فوڈ کا، ان کے ہیلتھ کا، ان کے ریسٹ کا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ کا خیال رکھنا چاہیے. لیکن وہ سارے پاکستان میں کبھی بھی پورے نہیں ہوئے، کسی بھی ٹائم پیریڈ میں نہیں ہوئے. اب عمران خان صاحب کو کتنے دنوں سے اس کی فیملی کو ملنے نہیں دیا جاتا. وہاں کے سی ایم جو ہے سہیل افریدی صاحب، وہ آ رہے ہیں، ان کو ملنے نہیں دیا جا رہا. اس کے بعد جو ان کے ہیلتھ کے بارے میں جو لیمیٹیشنز ہے اس کو اوپنلی آ کے ڈسکس نہیں کیا جاتا، اس کو دکھایا نہیں جاتا کہ اس کی جو لیگل ڈاکٹرز کی اپنی جو فزیشین ٹیم ہے اس کے پاس نہیں لے کے جایا جاتا ہے، اور اس کے جو میڈیکل چیک اپس جو ہوتے ہیں ان میں ڈیلے لے کے آیا جاتا ہے. کہ جو میرے خیال میں جو بیسک ہیومن رائٹس، چاہے وہ انٹرنیشنل جو یونائٹڈ نیشن کا ہیومن رائٹس کا جو چارٹر ہے اس کے، چاہے پاکستان کے اپنے کنسٹیٹیوشن جو اس کو رائٹ دیتا ہے، ان کو بھی فالو نہیں کیا جاتا. یہی سب کچھ پیولین کے ٹائم پیریڈ میں ان کے ساتھ ہوا، پھر پیپل پارٹی کے ٹائم پیریڈ میں ان کے ساتھ ہوا. تو یہ جو پولیٹکس کا جو گیم ہے پاکستان میں ہمیشہ سے رہا ہے. تو یہاں پر جو پولیٹکس کسی ایک جو کل کا پچھلا ہمارا پرائم منسٹر، سابق پرائم منسٹر تھے اور آج وہ جیل میں ہے اور اتنے یعنی کریٹیکل اس کے حالات ہیں، تو اس وقت گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر صاف شفاف جو ہے اوپنلی آ کے اس کو دکھا، یعنی اس کی لیگل ٹیم کو اجازت دے دے. اور وہ لوگ سوشل میڈیا کے لوگوں کو اگر وہاں پر جانے کی اجازت ہی نہیں ہے تو جو ان کے فیملی والے ہیں جو ان سے ملنا چاہتے ہیں ان کو جا کے ملنے کی اجازت دی جائے. اور باقاعدہ جو ان کے میڈیکل چیک اپ جو ہے، میڈیکل سٹاف اس کا جو اپنا ہے، جو شوکت خانم ہاسپٹل کا جو میڈیکل سٹاف ہے جس سے وہ کرانا چاہتے ہیں، وہ اس کے جو بیسک ہیومن رائٹس جو ہے یا پاکستان کی کنسٹیٹیوشن کے جو رائٹس ہیں وہ پورے ان کو دیے جائیں. سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اور پاکستان کی گورنمنٹ اور اتھارٹیز کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے جو ہے عمران خان کے جو لوگ ہیں ان کو ایکسیس ہونی چاہیے، میڈیکل جو سٹاف ہے اس کو ایکسیس ہونا چاہیے، اور ٹرانسپیرنٹلی کلیئرلی جو ہے اس کی فیملی کو کے ایکسیس ہونی چاہیے عمران خان تک، اور جو اس کی وکلا کی ٹیم ہے اس کو ایکسیس ملنی چاہیے. اور دوسری چیز جو ہے جو یعنی گورنمنٹ کے جو آفیشلس ہیں ان کو کلیئر سٹیٹمنٹ، کلیئر ایچ اینڈ ایوری تھنگ کے بارے میں کلیئر ڈیٹیلز پرووائڈ کرنی چاہیے. اور جو مکمل جو ہے انڈیپینڈنٹ جو ہیلتھ کیئر کی جو ویریفیکیشن ہے وہ کرانی چاہیے، تاکہ عوام کے اندر جو بے چینی ہے، کیونکہ عمران خان جو ہے ایک پاپولر یعنی پاکستان کے لیڈرز میں سے ہے، کوئی یعنی موسٹ پاپولر جو لیڈرز میں سے کنسیڈر کیے جاتے ہیں. اور عوام جو پریزنٹ کے جو مسائل ہیں یعنی جو اس کے سیکریسی ہے پریزنٹ کے جو کہ ان نیسیسری ہے، ان چیزوں کو کم سے کم کر دیا جائے. اور ایز اے سوسائٹی جو ہمیں ہے کہ اتنا زیادہ فیک نیوز کا انبار لگ جاتا ہے، اور اتنا لوگ بغیر دیکھے سوچے سمجھے پی ٹی آئی کی سپورٹر ہے یا پی ایم ایل این کی سپورٹر ہے یا کسی بھی پارٹی کی سپورٹر ہے، سوچے سمجھے بغیر وہ پھیلاتے ہیں. ان چیزوں کو پھیلانے سے ہمیشہ سے گریز کریں، کیونکہ ان کے فیک نیوز پھیلانے سے مسئلہ جو ہے مزید پرابلمیٹک ہو جاتا ہے، وہ سولوشن کی طرف نہیں جاتا. اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے سسٹم کے اندر ٹرانسپیرنسی لے کے آنے چاہیے پاکستان کو، کیونکہ پورا سسٹم جو ہے وہ مکس سے ان کے اندر کوئی یعنی کوآرڈینیشن موجود نہیں ہے. ہمارے جو منسٹر آف انفارمیشن ہے وہ کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں، ہمارے ہیلتھ منسٹر کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں، کوئی اور انسٹیٹیوشن کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے. تو انفارمیشن کے اندر کلیئرٹی ہونا چاہیے. یہاں تک تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. تھینک یو سو مچ.